ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬੋਲੇ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਉਹਨੂੰ ਫਾਲਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਹੱਥ ਚੁੱਕੋ ਸਾਰੇ, ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ, ਨਾਰੇ ਗੋਸ਼ੀਆ। ਅਬ ਮੈਂ ਉਸਤਾਦੁਲ ਉਲਮਾ ਵਲ ਫਜ਼ਲਾ ਸ਼ਮਸ਼ੀਰ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਪਾਸਬਾਨ ਮਸਲਕੇ ਰਜ਼ਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਫਤੀ ਮੁਹੰਮਦ ਹਨੀਫ ਕੁਰੈਸ਼ੀ ਆਪਕੋ ਦਾਵਤ ਦੇਤਾ ਹੂੰ। ਔਰ ਵੈਸੇ ਹੀ ਨਾਮ ਕੇ ਨਹੀਂ ਸ਼ਮਸ਼ੀਰ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਹੈ ਬਲਕਿ ਕਾਮ ਵੀ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਅਭੀ ਆਪਕੀ ਇੱਕ ਕਾਲੀ ਕਿਤਾਬ ਸ਼ਾਇਆ ਹੋ ਕੇ ਬਾਹਰ ਮਕਤਬਿਓ ਮੈਂ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਨਬੂਵਤ ਕੇ ਹੁਜ਼ੂਰ। ਆਪਕੀ ਕਿਤਾਬ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ 100 ਸੇ ਜ਼ਾਇਦ 150 ਸੇ ਜ਼ਾਇਦ ਕੁਤਬ ਲਿਖੀ ਹੈ। ਔਰ ਉਨ ਤਮਾਮ ਕੁਤਬ ਮੇਂ ਜਿਤਨੀ ਵੀ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਇਤਿਹਾਰ ਕੀ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਸ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਕੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਤੇ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਵੋ ਕਹਿ ਦੀਆ, ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਵੋ ਕਹਿ ਦੀਆ, ਤਮਾਮ ਲੋਕੋ ਕੋ ਔਰ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਵਾਬ ਇਰਸ਼ਾਦ ਵੀ ਫਰਮਾ ਦੀਆ ਹੈ। ਔਰ 150 ਸੇ ਜ਼ਾਇਦ ਜੋ ਕੁਤਬ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਲਿਖੀ ਹੈ ਔਰ ਜਿਤਨੀ ਵੀ ਉਨਮੇਂ ਸ਼ਾਨ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਕੀ ਲਿਖੀ ਹੈ ਉਸਕੋ ਇੱਕ ਕਿਤਾਬ ਮੇਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਨਤ ਕੋ ਤੋਹਫੇ ਮੇਂ ਅਦਾ ਕਰ ਦੀਆ। ਇਸ ਲਈ ਸ਼ਮਸ਼ੀਰ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਸ ਲਈ ਆਪਕੋ ਲਕਬ ਅਤਾ ਕੀਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਅਬ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله الطاهرين وصحابه الراشدين المتأدبين كثيرا كثيرا إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات قال الله عز وجل في مقام آخر إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر درود و سلام سارے حضرات بلند آواز سے پڑھ لیجیے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله حضرات نبی علیہ السلام پر درود و سلام پڑھنا تمام نفلی عبادتوں میں سے سب سے زیادہ مقبول اور مقرب عبادت ہے۔ ایک صحابی رسول بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے، یا رسول اللہ میں نے اپنے کل اوقات میں سے اپنے وقت کا 1/3 حصہ آپ پہ درود پڑھنے میں مختص کر دیا ہے۔ میرے آقا نے فرمایا بہتر ہے اگر اور زیادہ کر لے تو اچھا ہے۔ اس کے حضور پھر آدھا وقت آپ پہ درود پڑھتے گزاروں گا، فرمایا یہ بھی اچھا ہے لیکن اگر اور اضافہ کر لے تو اور بہتر ہے۔ اس کے حضور پھر میں جو ہے نا پورا وقت ہی آپ پہ درود پڑھتے ہوئے گزاروں گا۔ میرے نبی نے فرمایا یہ تو پھر سب سے اچھا ہے، یہ سب سے اچھا ہے، یہ سب سے اچھا ہے۔ قیامت والے دن حضور فرماتے ہیں کہ کل 120 صفحے ہوں گی، ان میں سے کتنی صفحے حضور کی امت کی ہوں گی؟ 80۔ حضور پہلی صف میں، یعنی سب سے ظاہر ہے وہ فرنٹ پہ ہوں گے، تو اب حضور کے قریب کون لوگ ہوں گے؟ فرما جو مجھ پہ درود زیادہ پڑھنے والے ہوں گے۔
قیامت والے دن میرے زیادہ نزدیک ہوں گے، اس لیے درود شریف محبت کے ساتھ پڑھا کریں۔ اور ویسے بھی یہ جو میلاد شریف کے پروگرامز ہوتے ہیں ان کا مطلب یہی ہوتا ہے تاکہ ہم لوگ حضور کی محبت دلوں میں لے کے آئیں، اور محدثین لکھتے ہیں کہ دلوں میں حضور کا عشق پیدا کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ درود و سلام ہے۔ تو سارے حضرات بلند آواز سے درود شریف پڑھ لیجئے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا یا مصطفیٰ خیر الورا، آقا تیرے جیا کوئی نہیں، یا مصطفیٰ خیر الورا، آقا تیرے جیا کوئی نہیں، کنو کما تیرے جیا، آقا تیرے جیا کوئی نہیں، کنو کما تیرے جیا، تیرے جیا میرے نبی سے محبت کرنے والو، جڑے ہے ہوتے ہو سبحان اللہ، جڑے نہیں ہوتے کوئی زور بھی نہیں ہے۔ میرے حضور کا کلمہ پڑھنے والو، اللہ کریم نے میرے تمہارے نبی کو وہ عزتیں وہ شانیں عطا فرمائی ہیں کہ ہمارے نبی کی نعت اللہ کے 1,25,000 نبیوں نے پڑھی ہے۔ اللہ کے 1,25,000 نبیوں میں ایک نبی بھی ایسا نہیں گزرا جس نے تیرے میرے نبی پہ درود نہ بھیجا ہو، ایک نبی بھی ایسا نہیں گزرا جس نبی نے تیرے میرے نبی کی شانیں اپنی امت کے سامنے بیان نہ فرمائیوں۔ اللہ اکبر، روایت یاد آ گئی، حضرت سیدنا آدم علیہ السلام، آپ نے اپنے بیٹے حضرت سیدنا شیس علیہ السلام کو بلایا، بلا کر فرمایا، میرے بیٹے انت خلیفتی و وصی، میرے باپ تو میرا خلیفہ بھی ہے، میرا وصی بھی ہے، اللہ کا نبی بھی ہے۔ ماشاءاللہ، ٹکٹ تے کوئی نہیں لگے نا، سبحان اللہ آکھنے تے جنے نے بچو منہ جو سبحان اللہ بولو یار، تو میرا خلیفہ بھی ہے، تو میرا نائب بھی ہے، تو میرا وصی بھی ہے، تو میرا بیٹا بھی ہے۔ میرے بیٹے میں تجھے ایک وصیت کر رہا ہوں، بابا حکم ہو وصیت ہو۔ حضرت آدم نے فرمایا، میرے بیٹے لا تذکر اللہ، لا تذکر اللہ خاصتاً، بل اذا ذکرت اللہ فذکر ما جنبہ محمد۔ اے ہولیا نہیں بولنا، ذرا اونچی آواز نال سبحان اللہ جدوں آوے گا ذوق پیدا ہوئے گا۔ میرے نبی کے پیارے غلاموں، حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت شیس سے فرمایا، میرے بیٹے میری تجھے یہ وصیت ہے، جب کبھی بھی تو اللہ کا ذکر کرے تو اکیلے اللہ کا ذکر نہیں کرنا۔ آبا بابا پھر کیا کروں؟ فرمایا، اللہ کے ذکر کے ساتھ محمد عربی کا ذکر بھی کرنا ہے۔ حضرت شیس حیران ہو گئے، بابا جان یہ کیوں؟ فرمایا، میرے بیٹے جس گھڑی اللہ رب العزت نے میرے جسم میں روح ڈالی،
میرے لیے اللہ کا عرش روشن ہو گیا، میں نے اللہ کے عرش کے اوپر محمد الرسول اللہ لکھا ہوا پڑھ لیا، پھر میرا رب مجھے جنتوں میں لے کے گیا، میں نے جنت کے اندر ہر دروازے کے اوپر محمد الرسول اللہ لکھا پڑھا ہے، اللہ کے نام کے ساتھ محمد عربی کا نام ہر جنت کے ہر دروازے کے اوپر حور و غلمان کی پیشانیوں کے اوپر، میں نے آسمانوں کے اوپر اللہ کے فرشتوں کو دیکھا، ان کی دونوں آنکھوں کے درمیان محمد محمد لکھا ہوا تھا، میں نے جنت کے درختوں کو دیکھا، ہر درخت کے پتے ہر ٹہنی شاخ پہ محمد محمد لکھا ہوا تھا، میں نے جنت کے پھولوں کو دیکھا، ہر پھول کی پنکھڑی پہ محمد محمد لکھا ہوا تھا، میں نے جنت کی نہروں کو دیکھا، ہر نہر کے کنارے نام محمد سجا ہوا تھا، اس لیے مجھے سمجھ آ گئی کہ یہ جو محمد ہے رب نے اس کے ذکر کو اپنے نام سے جدا نہیں کیا، لہذا میری تجھے نصیحت ہے تو نے بھی کبھی اللہ کے نام سے محمد کا نام جدا نہیں کرنا ہے، اس لیے میرے دوستو ہم اہل سنت و جماعت اللہ کا ذکر بھی کرتے ہیں لیکن ساتھ نبی پاک کا ذکر بھی کرتے ہیں، اور یاد رکھیے یہ جو ہم نعت پڑھتے ہیں یہ نعت سوا لاکھ نبیوں کی سنت ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے الحمد تاوناس پورے کا پورا قرآن میرے نبی کی نعت ہے، نبی کا کوئی ایک صحابی بتاؤ جس صحابی نے میرے تمہارے نبی کی شانیں بیان نہ فرمائی ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو محفل میلاد ہوتی ہے یہ نبی کا ذکر ہوتا ہے، یہ نبی کی شان بیان ہوتی ہے، نبی کی نعت ہوتی ہے، اور یہ کام نیا نہیں ہے، یہ جناب آدم سے لے کے تمام نبیوں میرے نبی کے صحابہ اہل بیت اور امت کے سب ولیوں کی سنت ہے، کیوں کہ نبی کی نعت سے بندہ رب کا قریبی ہو جاتا ہے، تو ذرا سب مل کے میں نے اسی لیے پنجابی کی نعت کے اشعار کا انتخاب کیا تاکہ سب زبانوں کو اللہ بلوائے اور نبی کی نعت خانی میں سب کا نام آ جائے، یا مصطفیٰ خیر الورا اے تیرے جیا کوئی نہیں کنو کما تیرے جیا، آقا تیرے جیا، اچھا جدوں ادھر تک سو تو میں کم رکوا دیسا، آپ کو میرے مزاج کا پتہ ہے کہ میں ان چیزوں سے خوش نہیں ہوں تو میں آپ کے ذوق سے زیادہ خوش ہوں گا، اے کنو کما تیرے جیا تیرے کوئی نہیں نبی سونیا من مونیا تیری تعریف وچ ہے سارا قرآن، تیری تعریف وچ ہے سارا قرآن، ارے بوئے جنتی والیا آقا تیرے جیا، اتنا تے پڑھ سکتے ہو تیرے جیا کوئی نہیں تیرے جیا تیرے جیا سونا نبی ملپا دیتا جی ہاں وے کوئی مینو تے ہے اتنا پتا، ماشاء اللہ ذرا آواز اچھی لاؤ نا ذرا، مینو تے ہے اے نا پتا آقا تیرے
نہیں یا مصطفیٰ خیر الورا آقا تیرے جیا اے نبیاں نے بھی اے ہو گیا آقا تیرے جیا کوئی نہیں میرے نبی جیسا کوئی بھی نہیں ہے نہ کوئی صورت میں میرے نبی جیسا نہ کوئی سیرت میں میرے نبی جیسا یار مسئلہ اے وے نا کہ میں نے جو وہ شہزادہ کہہ رہا تھا رات کو تو وہ میں نے ٹھیک رگڑا دی ہے آپ کو بھی دینے لگا ہوں اتھے کوئی سیاسی لیڈر آوے اسے کوئی پنگڑے بھی پاسو تہے جڑے باوے باوے بالکل اینجی مسٹنڈے بان کا بیٹھے نا ہی اوکے انہ دیا نچڑیاں تے تپڑپڑیاں تکیا کر اے ہی گل ہے کوڑے دڑانے ہمان کھوتے دڑانے ہمان دان دڑانے ہمان انہ دیا نچڑیاں ترپڑیاں سارے ہیں بوتھے آن کے اتھے ہی باندھو لینے جتھے سرکار دا ذکر ہو رہے ہو خدا کے بندو حضور کا ذکر آئے امتی کے تو جناب چہرے سے خوشی چلکتی ہے اور میرے آقا دا ذکر ہو رہے آئے ہینج کر کے سنو یہ جڑے تسی چار پانچ ایک پانچ سات بیٹھے ہو نا میرا پتر جب بینہ نے تو صحیح سوک نہ سوڑ سنو دے جی نید پھر سیڈ مارو ہاں ماشاءاللہ ایس بچے کو بھی یار پیچھے اٹھا دو یہ اس کو اٹھا دے یار چونکہ بچوں کا ذوق بھی نہیں پتہ ہوتا نا دے ہون اگے ہونا جی تسی ہیں پنجان شامل ہو گئے ہون اچھا ماشاءاللہ میں تھوڑی دیر گفتگو کروں گا میرے ایک اپنا فلسفہ ہے آپ کو پتہ ہے کہ میرا پوری دنیا میں جو میری شہرت ہے وہ سب کو پتہ ہے کہ کس حوالے سے لیکن واحد میلاد شریف کے پروگرام ایسے ہیں جن میں میں نے ادھر ادھر کی کوئی بات نہیں کرنی ہوتی ہے صرف اپنے آقا کی شان بیان کرتا ہوں اور بڑے موقع ہیں رگڑے تگڑے کے نہ اس میں کوئی سیاسی بات ہوتی ہے نہ کسی کی کوئی خلاف بات ہوتی ہے از اول تا آخر صرف سونے نبی کی شانیں بیان ہوں لیکن اس کے لیے آپ حضرات کی زبان بولے نہ زبان بولے سبحان اللہ کسے زبان دا میرے نبی جیسا کوئی نہیں ہے نہ کوئی صورت میں میرے نبی جیسا نہ کوئی سیرت میں میرے نبی جیسا میرا نبی بے مثلو بے مثالے میرا نبی بے مثلو بے مثال امام قسطلانی آپ فرماتے ہیں اللہ نے ہمارے نبی کو کتنی عزتیں کتنی شانیں عطا فرمائی ہیں آپ فرماتے ہیں اگر ایک ترازو قائم کر دیا جائے اس ترازو کے ایک پلڑے پہ سات زمینیں رکھ دی جائیں سات آسمان رکھ دیے جائیں سات سمندر رکھ دیے جائیں کل زمینیں آسمان یہ صحرا یہ دریا یہ سارے سمندر تمام فرشتے بھی اسی پلڑے پہ رکھ دیے جائیں تمام ولی لوح و قلم عرش و کرسی تمام ولی تمام انسان تمام جنات سب اسی پلڑے پہ رکھ دیے جائیں پھر اللہ کے سارے نبی حضرت آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ تک سوا لاکھ نبیوں کو بھی اسی پلڑے پہ رکھ دیا جائے یعنی مجھے یوں کہنا ہے امام قسطلانی کا مطلب کیا ہے کہ کل کائنات کل موجودات کل مخلوقات ایک پلڑے پہ رکھ دی جائیں اور دوسرے پلڑے پر اکیلے زہرا کے بابا حسنین کے نانا
ہے مولا علی کے ویر سب نبیوں کے پیر صدیق اکبر کے مرشد ہم سنیوں کے شفیع ہم امتیوں کے نبی حضرت محمد عربی کی ذات کو دوسرے پلڑے پہ رکھا جائے پھر وزن کیا جائے تو پلڑا ہمارے نبی والا بھاری ہو جائے گا اے تیرے جیا کوئی نہیں یا مصطفیٰ خیر الورا آقا تیرے میرے نبی کی صورت جیسی رب نے کسی کی صورت نہیں بنائی اللہ اللہ مجھے یا دو صحابیوں کے جملے عرض کرنے حضرت سیدنا